لیکن میرے پاس بہت ساری کیلکولیشن ہے, بات بلدی ہو جائے گی آسان سا حساب بتانے کے لیے, سمجھانے کے لیے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں خود ارشاد فرماتا ہے وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. اللہ فرماتا ہے اللہ کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی اور نہیں جانتا. رب کے جو مخلوق کی تعداد ہے اور خاص طور پہ فرشتوں کی تعداد ہے, نو بڑی نو سوائے اللہ کے اتنے فرشتے ہیں. کتنے ہیں؟ ایک بڑی خوبصورت حدیث, خوبصورت روایت آپ نے سنی ہوگی کہ پیارے آقا کے روضے پر 70,000 صبح فرشتے حاضری دیتے ہیں اور 70,000 شام کو آتے ہیں, ٹھیک ہے جناب. اور اس کے اندر ایک اور بات بڑی لازم ہے کہ جو ایک بار آتا ہے اس کی دوبارہ حاضری نہیں آتی. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے فرشتے ہیں کہ اگر کسی کو ڈبل بار باری دے دی تو باقی بچ جائیں گے. اور آقا کے در پر حاضری کی گزارش یا فرمائش کہہ لیں, تمنا کہہ لیں, سارے فرشتوں کو ہے. تو اب تھوڑا سا ینگسٹر بیٹھے ہیں حساب کتاب میں تیز ہوں گے. میرے آقا کو دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے 1450 سال کم و بیش اپروکسیمیٹلی, حساب بنانا کسی دن بیٹھ کر, ایک دن میں کتنے فرشتے حاضری دیتے ہیں؟ 1,40,000. پھر بنانا کہ ایک مہینے میں کتنے حاضری دیتے ہیں, پھر حساب کرنا ایک سال میں کتنے حاضری دے چکے, پھر حساب کرنا 1450 سال میں کتنے حاضری دے چکے. آپ کا کیلکولیٹر, آپ کا کمپیوٹر ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور ابھی یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا, صبح قیامت تک یہ روزانہ سلسلہ چلتا رہے گا. اٹ مینس بلینز, ٹریلینز, نہیں جناب ہمارے پاس وہ لفظ ہی نہیں ہیں. اللہ کے اتنے فرشتے ہیں اور یہ سارے فرشتے کر کیا رہے ہیں؟ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یعنی نبی پاک کی ذات والا تبار پر خربوں, خربوں کا لفظ بھی تھوڑا ہے, نہ جانے کتنے درود روز پڑھے جا رہے ہیں. تو اب پیارے آقا کو ہمارے درود کی حاجت نہیں, ان پر تو رحمتوں کی چھما چھم برسات ہو ہی رہی ہے. ہمیں اپنے بھاگ جگانے ہیں. اگر ہمیں اپنا دامن بھرنا ہے تو اے مومنوں تم بھی درود پڑھ لو تاکہ تمہاری قسمت جاگ جائے, تم پر رحمتیں نازل ہو جائیں. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ درود یہ گولڈن اپارچونیٹی ہے, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ہمارے لیے انعام ہے کہ ہم پڑھ کر اپنے نصیب جگائیں. تو بہرحال اس میں دو باتیں سیکھنے کو ملی کہ اللہ کے فرشتے کتنے ہیں اور نبی پاک کا مرتبہ کتنا بلند ہے رب کی بارگاہ میں, کہ فرشتوں کو گویا یہ کام دیا ہوا ہے کہ اپنے حبیب, اپنے آقا, کیونکہ فرشتوں کے بھی آقا ہیں نا ہمارے آقا, تو فرشتوں کے بھی آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھتے رہیں. آئیے مل کر ہم بھی محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتوں کو ہم میں سے شاید ابھی تک, میں تو نہیں سمجھتا, کسی نے دیکھا ہو, کسی نے دیکھا ہو تو بتا دیجئے گا ہمیں بھی. اللہ کے یہ وہ مخلوق ہے جو ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے, مگر یہ وہ فرشتے جو ہے نا جس کو ہم کہتے معصوم ہوتے ہیں. ایک بشری مسئلہ بھی بیان کر دیتا ہوں, ہر چھوٹے بچے کو بھی لوگ معصوم کہہ رہے ہوتے ہیں. معصوم نبی ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہوتا. معصوم وہ جس سے گناہ ممکن ہی نہ ہو. ہم گناہوں کے پتلے ہیں, ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, اللہ معاف فرمائے. لیکن کچھ کام احادیث میں ایسے بیان ہوئے کہ ہم فرشتوں کی کمپنی حاصل کر سکتے ہیں. یعنی آپ چاہیں کہ فرشتے ہمارے ساتھ رہیں, ہم فرشتوں کی برکتیں لوٹیں, رحمت کے فرشتے نازل ہوتے رہیں, تو آج میں مختصر سے بیان میں بخاری شریف کی آپ کو 2-3 حدیثیں سنانا چاہتا ہوں کہ آپ چاہیں تو روز فرشتے آپ کے ساتھ ہوں. اللہ کے فرشتوں کا ساتھ, اف یو وانٹ ٹو میک اے کمپنی ود اینجلز, آپ فرشتوں کی کمپنی چاہتے ہیں تو آپ یہ اعمال کرتے چلے جائیں اور برکتیں لوٹتے چلے جائیں. بخاری شریف کی حدیث, حضرت اسید بن حفیر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کہ ایک بار وہ سورہ بقرہ کی تلاوت کر رہے تھے, اپنے گھر میں بیٹھے قرآن کی سورہ بقرہ کی تلاوت کر رہے تھے. قریبی گھر کے کونے پر ایک گھوڑا ان کا تھا, وہ بندھا ہوا تھا, وہ گھوڑا بدکنے لگا, اچھلنے لگا. آپ حیران ہوئے, آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کو سٹاپ کیا, گھوڑا بھی پرسکون ہو گیا, کام ڈاؤن ہو گیا. آپ نے پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی, پھر گھوڑا اچھلنے لگا. اچھا, گھوڑے کے ساتھ ہی آپ کا چھوٹا بیٹا بھی بیٹھا ہوا کھیل رہا تھا.
آپ کو یہ ڈر لگا یہ اچھلتے اچھلتے کہیں میرے بچے کو چوٹ نہ پہنچا دے, آپ پھر رک گئے. جیسے ہی رکے گھوڑا کام ڈاؤن ہو گیا. تھرڈ ٹائم بھی ایسا ہی ہوا. حضرت اسید نے سوچا میں بچے کو اٹھا لوں کہیں بچے کو چوٹ نہ لگ جائے. بچہ اور گھوڑا دونوں صحن میں تھے, کھلے آسمان تلے. جب حضرت اسید باہر آئے اور اس بچے کو اٹھایا تو جب بچے کو اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا تو بڑا عجیب منظر, پورے آسمان پہ گویا چراغ جل رہے ہیں, ہیں جھومر لٹک رہے ہیں, قندیلیں, بہت حیرت ناک منظر تھا. آپ نے دیکھا اور آپ اپنے کمرے میں آ گئے. صحابہ اکرام بھی کمال کی شخصیات تھے, جو نئی بات دیکھتے رہے ان کو پتا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھیں گے نبی پاک جواب عطا فرما دیں گے. صبح بارگاہ رسالت میں پہنچ گئے, کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں نے اس طرح ہوا, رات میں نے بڑا عجیب منظر دیکھا, آسمان پر چراغ جل رہے ہیں, کمکمے جل رہے ہیں, بڑا پیارا منظر. آقا فرماتے اے اسید تم جانتے ہو وہ کیا تھا؟ کہ حضور آپ بتائیے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ فرشتے تھے تمہاری آواز سن کر جو تم تلاوت کر رہے تھے, اس وجہ سے وہ نزدیک آ رہے تھے. اگر تم قرآن کی تلاوت جاری رکھتے صبح پورا شہر فرشتوں کی زیارت کر لیتا. تو اٹ مینز قرآن کی تلاوت فرشتوں کے نزول کا سبب ہے. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ فرشتے رہیں, آپ قرآن پڑھنے والے بن جائیں. قرآن وہ عمل ہے کہ جس سے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. گھر میں رحمت چاہتے ہیں ادھر قرآن پڑھو, آفس میں رحمت چاہتے ہیں ادھر قرآن پڑھیں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کچھ نہ کچھ قرآن پڑھنے کی عادت ڈالیں. مگر بدقسمتی یہ ہے, معذرت کے ساتھ آج 9 روزہ تراویح ختم ہوئی ہے تو کئیوں نے پلان بنا لیا ہوگا کہ اب کل سے تو تراویح کی بھی چھٹی ہو گئی ہے, کام پورا ہو گیا, ہم نے جناب پورا قرآن سن لیا. اللہ کے بندوں ٹھیک ہے کہ تراویح کے اندر پورا قرآن سننا سنت موقعہ تھا, آپ نے پورا کر لیا, مگر تراویح تو باقی ہے نا, تراویح بھی پڑھیں لیکن ساتھ ساتھ خود بھی تلاوت کریں. قرآن پاک ہم روز خود کتنا پڑھ رہے ہیں, امام صاحب نے تو قاری صاحب نے تو پڑھ لیا, انہوں نے ثواب کما لیا, اب ہم نے کیا اسی دھیان سے سنا؟ کیا ہماری اتنی توجہ رہتی ہے قرآن پر؟ ہونا یہ چاہیے کہ ہم روز کچھ نہ کچھ قرآن کی تلاوت کریں تاکہ میری زبان رب کا کلام پڑھے, میرے کان اللہ کا کلام سنیں. تو پہلی نیت تو آج میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بھی نیت کروں اور آپ بھی نیت کریں کہ ہم اپنے اللہ کے کلام سے پکی دوستی کر لیں گے انشاءاللہ. آپ سمجھتے ہیں یہ ہے کیا کلام اللہ؟ کیا چیز ہے؟ اللہ اکبر. مولا علی سے پوچھو, مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے کلام کرے میں قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں, اور جب میرا جی چاہتا ہے میں اللہ سے کلام کروں میں دعا کرنے لگ جاتا ہوں. تو آپ سمجھیے اللہ کا کلام وہ آپ پڑھ رہے ہیں, کلام رب فرما رہا ہے آپ سے, پڑھتے جاؤ دل کا زنگ دور ہوتا جائے گا. اور برکتیں کتنی ہیں. ایک بار نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا کہ حضور گلے میں درد ہے. آقا نے فرمایا قرآن پڑھو. ایک شخص نے آ کر کہا حضور سینے میں درد ہے, نبی پاک نے فرمایا قرآن پڑھو. یعنی قرآن میں شفا ہے, قرآن میں برکت ہے, قرآن بیماریوں سے نجات کا ذریعہ ہے, لیکن ہم قرآن کو چھوڑے بیٹھے ہیں. سوشل میڈیا پہ گھنٹوں گزارنے کا ٹائم ہے, دوستوں میں گپ شپ کے لیے بہت وقت ہے, ہمارے پاس وقت نہیں ہے تو قرآن پڑھنے کا وقت نہیں ہے. ایسا نہ کریں. یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں کتنی تلاوت کرتے. جبریل امین آقا کی بارگاہ میں آتے اور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جبریل امین کے ساتھ مل کر قرآن کا دور کیا کرتے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے ماہ رمضان میں 62 ٹائمز قرآن ختم کیا کرتے تھے, ایک صبح, ایک رات, ایک تراویح میں. یعنی آپ نے پورے مہینے کا شیڈیول بنایا ہوا تھا, مگر ہم تو 5 روزہ, 6 روزہ, 9 روزہ, 10 روزہ تراویح پڑھی, اس کے بعد اگلے سال ہم قرآن پڑھیں گے. مدنی چینل پر پچھلے دنوں ایک کلپ دکھایا گیا کہ ایک بچی نے اپنے جمع کے پیسے جا کر قرآن میں رکھ دیے. تو کسی نے کہا کہ قرآن میں پیسے کیوں رکھے؟ تو کہ قرآن میں اس لیے رکھیں کہ گھر میں کوئی اس کو کھولتا نہیں ہے نا, تو اس میں سیف رہیں گے. یہ چوٹ کرنے کے لیے بنایا گیا کہ ہمارا حال ایسا ہی ہو گیا ہے. ایسا نہ کریں. اپنے سافٹ ویئرس کو دیکھیں. تو فیس بک 5-10 منٹ پہلے ہم آن لائن ہوئے ہوں گے, واٹس اپ تو شاید ابھی بھی آن لائن ہوں گے. اچھا قرآن ہر رمضان میں آن لائن ہوتے ہیں, جیسے ہی تراویح ختم ہوتی ہے آف لائن ہوتے ہیں, 12 مہینے بعد پھر آن لائن ہوتے ہیں. قرآن کے ساتھ روز آن لائن ہونا ہے.
قرآن سے ہمارا کنیکشن روز ہونا چاہیے. اللہ کا کلام ہے. اچھا پھر صرف پڑھنا نہیں ہے, کچھ کچھ سمجھنا بھی تو شروع کرے نا. اللہ نے کیا فرمایا ہے مجھ سے اور آپ سے, کلام اللہ کہتے ہو, انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش نہیں کرو گے کہ اللہ نے بات کیا کی ہے, اس میں حکم کیا ہے میرے لیے. میٹھے اسلامی بھائیوں, خدا را تھوڑا سا ٹائم نکالے, اللہ کو یہ جواب نہیں دے سکو گے قیامت کے دن کہ یا اللہ بہت بزی لائف تھی, قرآن پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں ملا. تو یہ فرشتوں کے نزول والا کام ہے, قرآن کو تھام لیجئے. ماشاءاللہ آپ کو ایک دعوت بھی دے دیتا ہوں, آپ اگر واقعی قرآن پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں اور اس کو اس کے ساتھ انوالو ہونا چاہتے ہیں, دعوت اسلامی نے کمال آپ کے لیے کام کیا. ہم نے ایک تفسیر قرآن لکھی ہمارے مفتی صاحب نے, 10 جلدوں پر مشتمل ہے, ون آف دا بیوٹیفل تفسیر آف قرآن ان سمپل اردو, مشکل اردو نہیں ہے. اور اس تفسیر کو اب ایپلیکیشن کے ذریعے موبائل پر بھی دے دیا, صراط الجنان, تفسیر قرآن صراط الجنان. آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں دعوت اسلامی ایپس میں جا کر, اپنے موبائل پر روز تھوڑا تھوڑا پڑھتے رہیں. جتنا ٹائم ملے آپ نے 3 آیتیں پڑھ لیں, 4 آیتیں پڑھ لیں, اس کی تفسیر پڑھ لیں, ایٹ لیسٹ رات کو سوتے وقت یہ تو سیٹسفیکیشن ہوگی کہ آج میں نے اللہ کا کلام پڑھا ہے, کچھ سمجھا ہے. اور ایک اور مشورہ دوں, بڑے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسپیشلی, ویسے تو پورا قرآن ہی سمجھنا ہے, اسپیسیفکلی مور دین 80 آیات ہیں قرآن پاک کی. آپ میں سے جس کو چاہیے میں انشاءاللہ ہمارے فضیل بھائی کو بھیج دوں گا, آپ ان سے واٹس ایپ پر بھی منگا لیجئے گا, اور آسانی آپ کے لیے ہم نے کر دی ہے. مور دین 80 آیات ہیں, یا ایھا الذین آمنو, جس میں اللہ نے ڈائریکٹلی مجھ سے اور آپ سے بات کی ہے, اے ایمان والو کہہ کر, میں اور آپ ہیں نا, ہم نے وہ بھی نہیں پڑھی ہیں. یار کم از کم رمضان میں یہ تو ٹارگٹ لے لیں کہ میں 80-85 جو آیتیں ہیں 4-4 5-5 روز کی یہ پڑھ لوں, اور اس کا ترجمہ اور مختصر تفسیر کہ اس میں رب نے مجھ سے کیا فرمایا ہے. اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دو گے کہ یا اللہ میں نہیں پڑھ سکا قرآن, ٹائم ہی نہیں تھا, پھر کیسے ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے. پوری زندگی میں قرآن پڑھنے کا ٹائم نہیں ملا, قرآن انڈرسٹینڈ کرنے کا ٹائم نہ ملا. ایسا نہ کیجیے. یہ فرشتوں کے نزول اگر آپ چاہتے ہیں کہ یو گیٹ دا کمپنی آف اینجلز, آپ کے ساتھ فرشتے ہوں, آپ قرآن پڑھنے والے بن جائیں. ایک اور خوبصورت واقعہ, بخاری شریف ہی کی بات کریں گے, اور نبی پاک کا کمال اعجاز, میرے آقا کے کیا معجزات ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے. آپ کہتے ہیں کہ ایک بار نبی پاک نے رمضان میں زکوٰۃ کی حفاظت کی ذمہ داری میرے سپرد کر دی, کیئر ٹیکر بنا دیا ایک گوڈاؤن کا, کہ جس میں غلہ تھا مسلمانوں کا اور میرا کام تھا ڈسٹریبیوٹ کرنا اناج. میں خلاصہ عرض کر رہا ہوں حدیث کا. کہتے ہیں میں رات کو چوکی داری کر رہا تھا کہ اتنے میں ایک چور آیا اور اس نے کھانے میں سے اپنا بورا بھرنا شروع کر دیا. میں نے اس کو ریڈ ہینڈ پکڑ لیا, یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ رونے لگا, میں بڑا غریب آدمی ہوں, میرے بچے ہیں, اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو, اب نہیں کروں گا. کہتے ہیں مجھے بڑا رحم آیا, میں نے چھوڑ دیا. صبح بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, سنو بخاری کے الفاظ ہیں, بارگاہ رسالت میں میں حاضر ہوا تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں بتایا نبی پاک کو کہ رات کیا ہوا ہے. اللہ کے حبیب نے غیب کی خبر دیتے ہوئے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ, تمہارے رات کے قیدی کا کیا ہوا ہے؟ رات کا قیدی کا کیا ہوا؟ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں آقا وہ بڑا رونے لگا تھا, التجا کر رہا تھا, ریکویسٹ کر رہا تھا کہ بچوں والا ہوں, اب نہیں آؤں گا. آقا نے فرمایا اے ابو ہریرہ, وہ بڑا جھوٹا ہے, وہ پھر آئے گا, وہ دوبارہ آئے گا. اچھا صحابہ کو بلیف اتنا مضبوط تھا, حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میرے آقا نے کہا مجھے یقین ہو گیا اس نے پھر آنا ہے. دوسرے دن تو اب میں زیادہ الرٹ بیٹھا, وہ دوبارہ آ گیا, بالکل آ کر غلہ بھرنے لگا, میں نے پھر پکڑ لیا, شرم نہیں آتی, تم نے کہا تھا میں آئندہ نہیں آؤں گا, کہتا میں بال بچوں والا ہوں, بڑا غریب ہوں, اب پکی بات ہے نہیں آؤں گا, مجھے معاف کر دو. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے پھر رحم آ گیا, میں نے کہا چھوڑ دو, میں نے چھوڑ دیا. صبح بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ابو ہریرہ رات والے قیدی کا کیا ہوا؟ خود نہیں بتا رہے سیدنا ابو ہریرہ ہیں, اور کوئی غیب کیا, تم سے نہا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا, تم پہ کروڑوں درود. حضرت ابو ہریرہ نے نہیں بتایا, میرے آقا جانتے تھے, جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں. کہا بتاؤ ابو ہریرہ وہ قیدی کا کیا ہوا؟ کہا حضور آیا تو تھا مگر پھر رونے لگا, پھر ریکویسٹ کرنے لگا, میرا دل نرم ہو گیا حضور, میں نے چھوڑ دیا. ابو ہریرہ وہ جھوٹا ہے, ایک بار پھر آئے گا. حضرت ابو ہریرہ کہتے بس اب تو میں نے نہیں چھوڑنا, اگر اب آئے گا نا تو اب تو پکڑ کے لے جاؤں گا. ایگزیکٹلی ویسا ہی ہوا, دوبارہ آیا,
دوبارہ اناج چوری کرنے لگا, حضرت ابو ہریرہ نے پکڑ لیا, کہا اب نہیں چھوڑوں گا, تم کمال آدمی ہو, روز معافی مانگ کے جاتے ہو پھر آ جاتے ہو. کہتا اے ابو ہریرہ آج مجھے چھوڑ دو, میں تمہیں ایک پتے کی بات بتاتا ہوں, ایسی کمال کی بات بتاؤں گا. حضرت ابو ہریرہ کہتے بتاؤ وہ بات کیا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ بات یہ ہے کہ تمہیں فائدہ یہ ہوگا کہ جس کی وجہ سے تم پر ایک نگران یعنی فرشتہ مقرر رہے گا, اور فرشتہ تمہاری حفاظت کرے گا, شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں وہ کیا عمل ہے؟ کہ اے ابو ہریرہ رات بستر پر جایا کرو تو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیا کرو, ساری رات فرشتہ تمہاری حفاظت کرے گا, شیطان تمہارے قریب نہیں آ سکے گا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے پھر چھوڑ دیا, بارگاہ رسالت پہ پھر حاضر ہوا. اب پتہ تھا نبی پاک نے پھر سوال تو پوچھنا ہے, کہ اے ابو ہریرہ کیا ہوا؟ کہا حضور اس نے کچھ کلمات سکھا دیے اس لیے میں نے چھوڑ دیا. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ کہا ابو ہریرہ ویسے تو وہ بڑا جھوٹا ہے, مگر جو اس نے تمہیں کلمات سنائے ہیں نا وہ بالکل ٹھیک ہیں, کیونکہ لیکن تمہیں پتہ ہے وہ تین راتوں سے تمہارے پاس آ کون رہا تھا؟ اے ابو ہریرہ وہ شیطان تھا, یعنی خود شیطان جو ہے سیدنا ابو ہریرہ کے پاس آ رہا تھا اور اسی نے یہ کلمات بتائے. اور نبی پاک نے, بخاری کی حدیث ہے کہ پیارے آقا نے اس کو کنفرم کیا کہ جو بندہ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے ساری رات فرشتہ ساتھ رہے گا اور شیطان سے حفاظت رہے گی. تو دوسرا عمل پتہ چل گیا, اور ماشاءاللہ یہ بھی قرآن سے ہی ہے نا, آیت الکرسی بھی تو قرآن میں ہے نا, کہ سونے سے پہلے سبحان اللہ ایک اور عمل کر لیا کریں, با وضو ہو کر سویا کریں, کہ جو با وضو سوتا ہے سونے کے عالم میں ہی انتقال ہو گیا تو شہادت کا مرتبہ پائے گا. تو با وضو سونے کی عادت ڈالیں, زہے نصیب اللہ توفیق دے, عشاء تو پڑھنی ہی پڑھنی ہے, عشاء قضا کر کے تو نہ سوئیں, اللہ توفیق دے تو دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھ کے سوئیں, کلمہ پڑھ کے سوئیں, آیت الکرسی پڑھ کے سوئیں, درود پڑھتے پڑھتے سوئیں, فلمیں دیکھتے دیکھتے نہ سوئیں, گانے سنتے سنتے نہ سوئیں. وہ عاشق رسول نے کہا نا, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے. تو بہرحال آج کے اس مختصر سے بیان میں میسج یہ لے کر آیا تھا کہ ہمیں قرآن سے سچی محبت کرنی ہے. قرآن پاک اور بھی بہت سارے اعمال ہیں کہ جن سے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے, مگر قرآن کی تو کیا ہی بات ہے. تو آج پہلی نیت تو یہ ہو جائے کہ رمضان میں بھی اور رمضان کے بعد بھی انشاءاللہ ہم روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن پڑھیں گے. دوسرا ایک بہت اہم بات ہے کہ قرآن سمجھ کر پڑھیں, قرآن صحیح پڑھیں. روایتوں کا مضمون ہے کچھ قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں جن پر خود قرآن لعنت کرتا ہے. اب یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ قرآن لعنت کرتا, اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن صحیح پڑھنا نہیں آتا, پروناؤنسیشن ٹھیک نہیں ہے. عربی زبان میں قرآن ہے نا, اپنی مرضی سے نہیں چلے گا, ہم میمنی ہیں تو ہماری اردو جیسی بھی ہو ہم چلا لیتے ہیں, لیکن قرآن میں ایسا نہیں چلے گا, قرآن کے تلفظ درست ادا کرنے ہوں گے. تو اس کے لیے بھی الحمدللہ دعوت اسلامی کے مدرسے موجود ہیں, بڑوں کے مدرسے الگ ہیں, بچوں کے مدرسے الگ ہیں, آن لائن مدرسۃ المدینہ الگ ہے. پلیز اپنی تلاوت تو درست کر لیجیے, اور خاص طور پہ جو نماز میں قرآن پڑھتے ہیں آپ. اب میں مثال دے دیتا ہوں, ایک مثال, قل ہو اللہ احد, کہو کہ اللہ ایک ہے, ٹھیک ہے نا, احد کے معنی کیا ہے, ایک ہے. لیکن اگر کوئی شخص پڑھتا ہے احد, احد نہیں پڑھتا, ہا کی جگہ ہا پڑھتا ہے, تو اس کے معنی بن جائیں گے بزدل ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ نماز میں اللہ کو یہ کہہ رہا ہے تو کیا نماز کا برکت ملے گی, اسے تلاوت کا فائدہ ہوگا؟ تو سمجھیے بات کو, قرآن پڑھیے مگر عربی کے صحیح تقاضوں کے ساتھ پڑھیے. اچھا بعض اوقات جب ہم ایسی بات کرتے نا تو کچھ لوگ کہتے ہیں یار یہ مولانا صاحب جو ہے نا انہوں نے بڑا مشکل بنا دیا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تھوڑی پکڑ ہوگی, اللہ معاف کرنے والا ہے. چلتا ہے بھائی اتنا مشکل نہیں ہوتا. اب اصل میں سائنس نے جب سے ترقی کی ہے نا ہمارا کام بڑا آسان ہو گیا ہے, پہلے سمجھاتے تو سمجھ نہیں آتی تھی, اب سمجھانا آسان ہو گیا ہے. چلیں آپ کو آپ ہی کی زبان میں سمجھا دیتے ہیں, سب کے پاس ہی موبائل فون ہیں, سب کے پاس ہی پاسورڈ لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور تو ایک ایک چیز ہر اپلیکیشن پر الگ پاسورڈ لوگوں نے لگائے ہوتے ہیں, کوئی دیکھ نہ لے, کوئی کھل نہ لے, ای میل پر الگ ہے, تو آپ کے اے ٹی ایم مشین کا پاسورڈ الگ ہے, دنیا ہی پاسورڈ پہ چل رہی ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ نے ایک پاسورڈ ڈالا اے بی سی ڈی اور کیپیٹل ورڈز میں ڈالا, اور آپ نے دوبارہ اس کو ٹائپ کرتے وقت
اسمال اے لکھ دیا, کیپس اے کی بجائے اسمال اے لکھ دیا, آپ کی ویب سائٹ کھل جائے گی؟ بتائیے, موبائل آن ہو جائے گا؟ نہیں کھلے گا نا. کیوں؟ اے ہی تو لکھا ہے, چھوٹے کی جگہ بڑا ہی لکھا ہے نا, بڑے کی جگہ چھوٹا لکھا ہے. آپ کہیں گے نہیں جناب, اسمال لکھا تھا تو اسمال لکھنا پڑے گا, کیپس لکھا تھا تو کیپس لکھنا پڑے گا. اچھا چلے ٹھیک ہے, ایک کام کرتے ہیں, آپ کے پاسورڈ کے بیچ میں ایک ڈاٹ لگا دیتے ہیں, صرف چھوٹا سا نقطہ, اب کھل جائے گی آپ کی اپلیکیشن؟ اب بھی نہیں کھلے گی, کیونکہ ایک نقطہ بھی نہیں چلتا. اچھا نقطہ بھی نہیں لگاتے, اسپیس دے دیتے ہیں بیچ میں ایک اسپیس, اب تو کھل جائے گی نا. اچھا اب بھی نہیں کھلے گی, کیوں؟ جیسا تھا ویسا ہی کریں گے تب جناب وہ لاک کھلے گا. ایسا کمال ہے ہاں, آپ کی ساری اپلیکیشن میں جیسا تھا ویسا ہی کریں گے تو کام ہوگا. قرآن جیسا پڑھ لو اللہ معاف کرنے والا ہے. بھائی قرآن بھی جیسا نازل ہوا جس زمان میں نازل ہوا ویسا پڑھو نا, اس میں سب چلانا ہے اور اپنی ساری چیزیں ایکوریٹ چاہیے ہیں. ہم پہلے کرامت سمجھاتے تھے, لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تھی. غوث پاک نے قصیدہ غوثیہ میں فرمایا, نظر تو الا بلاد اللہ جمعن کخر دلتن علی حکم اتصالی. غوث پاک فرماتے ہیں, میں دنیا کے تمام ملکوں کو اپنے ہاتھ پہ اس طرح دیکھتا ہوں جیسے رائی کا دانا ہے. لوگ کہتے ہیں یار یہ کیسے ہو سکتا ہے, ہاتھ کے اوپر دنیا دیکھ لیں. آج دنیا نے, سائنس نے بڑا آسان کر دیا, 5-6 ہزار کا کوئی موبائل لے لے, 100 روپے کا انٹرنیٹ ڈلوائے, اپنے ہاتھ پہ رکھے موبائل, گوگل آن کرے, دنیا ساری اس کے ہاتھ پہ ہے. تم جناب گناہگار ہو کر اپنے 5-6 ہزار روپے خرچ کر کے دنیا ہتھیلی پہ دیکھ لو, وہ ولیوں کے سردار ہوں, اللہ روحانی کنیکشن دے دے, وہ ہتھیلی پہ دنیا دیکھیں تمہیں اعتراض ہوتا ہے. تو اب سائنس کے بعد چیزیں سمجھانا آسان ہیں. واپس آتا ہوں قرآن پر, کہ قرآن پاک کو پراپر طریقے سے پڑھنے کی عادت ڈالیے, سیکھیے اس کو, انشاءاللہ پھر دیکھیں اس کی برکتیں, پھر دیکھیں کیسے فرشتے نازل ہوتے ہیں, آپ کے پرابلمز کیسے سالو ہوتے ہیں. تو امید کرتا ہوں آج کے اس بیان سے ایک لیسن ضرور لیں گے. آخر میں بہت سارے لوگ وظائف پوچھتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. آج میں آپ کو قرآن کے کچھ وظائف بتانا چاہتا ہوں, قرآن کے ذریعے علاج بتانا چاہتا ہوں. ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں, اللہ نے اپنے کلام میں کتنے علاج رکھے ہیں. اپنے اگر آپ چاہیں اپنا موبائل فون نکال کر میرے یہ جو میں جملے ہیں اس کو ریکارڈ کر لیں, اس کا ایک کلپ بنا لیں, گھر میں بیٹھ کر جب بھی آپ کو کوئی بیماری کوئی پریشانی ہو آپ اس کو سن لیں گے کہ کس صورت میں کس بیماری کا علاج ہے, آپ کا مسئلہ سالو ہو جائے گا. یہ آپ کا 3-4 منٹ کا ایک کلپ بن جائے گا, اب چاہیں تو اپنے موبائل پر یہ ریکارڈ کر لیجئے. سبحان اللہ, علماء کرام نے قرآن کی صورتوں سے جو علاج بتائے ہیں, آج میں آپ کو اللہ کے کلام کے وہ فوائد بتانے جا رہا ہوں. کسی کے پاس نہ جانا, خود اللہ کا کلام پڑھنا, انشاءاللہ یہ برکت ہو جانی ہے. سورہ فاتحہ جو 100 مرتبہ پڑھے, جو دعا مانگے وہ دعا قبول ہوگی. اسپیشل دعا کرنی ہے, 100 بار سورہ فاتحہ پڑھو اور اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاؤ, ضرور کرم ہوگا. سورہ بقرہ جو اپنے گھر میں تلاوت کرتا ہے اس سے شیطان بھگر سے دور بھاگ جاتا ہے. آیت الکرسی پڑھنے سے محتاجی دور ہوتی ہے. سورہ کہف کی تلاوت کرنے والا, ہمیشہ پڑھنے والا دجال کے فتنوں سے محفوظ رہے گا. والدین کی قبر پر جا کر کوئی سورہ یاسین کی تلاوت کرے, ہر ہر حرف کے بدلے اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے. سورہ الدخان یہ پڑھنے سے مشکل دور ہوتی ہے. اور جو آخری کسی کا وقت چل رہا ہو, سکرات کا عالم ہو, سورہ جاسیہ کا دم کرنے سے خاتمہ بالخیر ہوتا ہے. سبحان اللہ, کوئی نیا گھر لے اور گھر میں برکت چاہتا ہے تو سورہ حجرات پڑھ کر اور دم کر کے پیئے, انشاءاللہ گھر میں خیر و برکت ہوگی. اگر کسی کے باغات ہیں, اگر اس کی فصلیں ہیں, سورہ کاف پڑھیں, باغ کے پھلوں میں کثرت ہو جائے گی. سورہ رحمان 11 بار پڑھنے سے تمام مقاصد پورے ہوتے ہیں. جو شخص سورہ واقعہ روزانہ پڑھ لے اسے کبھی فاقہ نہ ہوگا. سورہ ملک کو ہر رات پڑھنے والا عذاب قبر سے محفوظ رہے گا. سورہ مزمل کو 11 بار پڑھنے سے مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں. میرے وہ بچے جو قرآن یاد کر رہے ہیں, مشکل ہوتی ہے, حافظہ کمزور ہے, سنیے, سورہ المدثر کو پڑھ کر حفظ قرآن کی دعا مانگی جائے تو قرآن یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. اسی طرح اگر سورہ علم نشرح
کسی مال پر پڑ دی جائے، آپ کی کوئی شپمنٹ جا رہی ہے، آپ اپنا مال کہیں بھیج رہے ہیں یا آپ کسی سفر پر جا رہے ہیں، سورہ علم نشرہ پوری پڑھ کر اپنے مال پر دم کر دیں، اس میں خوب برکت ہوگی۔ سورہ التین و تین و زیتون تین مرتبہ پڑھنے سے اخلاق اور کردار بہترین ہوتے ہیں۔ سورہ علق، میرے بزرگ بیٹھے ہیں جوڑوں میں جن کے درد ہے، سورہ علق تین بار پڑھ لیں، سورہ علق پڑھیں، اس میں جوڑوں کے درد کا علاج ہے۔ جو کوئی سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر صبح و شام پڑھے گا، اللہ اس کی عزت کو بڑھا دے گا، اس کی قدر بڑھ جانی ہے، سبحان اللہ۔ دشمن کا خوف ہے، سورہ قریش پڑھیں، یہ جان کی حفاظت کے لیے بڑا شاندار وظیفہ ہے۔ اسی طرح فرمایا کوئی بے اولاد ہے، اولاد کا تمنائی ہے، سورہ کوثر کی تلاوت کرتا رہے، اللہ اسے صاحب اولاد بنا دے گا۔ سورہ فلق اور سورہ ناس اگر پڑھیں تو شیطان اور حاسدوں کے شر سے، جنات کے شر سے محفوظ رہیں گے۔ کیا بات ہے میرے رب کے کلام کی، اگر اس کو بندہ تھام لے تو دنیا کی ساری مشکلیں آسان ہو جائیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو قرآن پاک سے سچی محبت عطا فرمائے۔ اللہ کی رحمت سے دعوت اسلامی ساری دنیا میں نور قرآن کو پھیلا رہی ہے۔ دعوت اسلامی کے 2700 سے زیادہ مدرسے ہیں جس میں بچوں کو قرآن فری آف چارج پڑھایا جاتا ہے، اور آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ تقریباً 1,28,000 مدنی منیاں بغیر کسی فیس کے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، اور ان مدرسوں سے آج تک 74,000 سے زیادہ حافظ قرآن فارغ ہو چکے ہیں، 2,00,000 کے قریب بچوں نے ناظرہ قرآن ختم کر لیا ہے، اور اللہ کی رحمت سے یہ فیضان جاری ہے۔ صرف بچے نہیں، دعوت اسلامی نے بڑوں کے لیے بھی بڑی آسانی کر دی کہ اب مسجد میں مدرسۃ المدینہ بالغان شروع کیا، جہاں بڑی عمر کے اسلامی بھائی آئیں، اپنے مرضی کے ٹائم پر 10-15-20 منٹ کے لیے آئیں، اپنے تلفظ درست کریں، سبحان اللہ۔ قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے پتہ ہے کون ہیں؟ حدیث پاک میں میرے آقا فرماتے ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ تو اے میرے پیچھے اسلامی بھائیوں، جو تحریک دنیا بھر میں اتنا بڑا کام کر رہی ہو، قرآن کے نور کو پھیلا رہی ہو، یورپ، امریکہ، افریقہ، دنیا کے کونے کونے میں لوگ جب قرآن پڑھنا چاہتے تھے ان کے پاس مدرسے نہیں تھے، دعوت اسلامی نے ان کی مشکل یوں آسان کی کہ ہم نے الحمدللہ آن لائن مدرسہ بنا دیا۔ آج 65 سے زیادہ ملکوں میں ہزاروں اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں دعوت اسلامی کے آن لائن مدرسوں سے قرآن پڑھ رہے ہیں، درس نظامی کر رہے ہیں۔ تو الحمدللہ دنیا بھر میں یہ پیغام دعوت اسلامی پھیلا رہی ہے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ دعوت اسلامی کے اس پیغام کو آپ بھی قبول کیجئے اور قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں میں شامل ہو جائیں، قرآن پڑھنے اور پڑھانے والوں میں شامل ہو جائیں۔ اور اسی طرح چونکہ اتنا بڑا نیٹ ورک ہے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے اخراجات کتنے ہوں گے، ایکسپینڈیچر کتنے ہوں گے۔ آپ چھوٹا سا ڈپارٹمنٹ، چھوٹی سی فیکٹری چلائیں، اس کا خرچہ کتنا ہوتا ہے؟ دعوت اسلامی کے 22,000 سے کم و بیش 22,000 امپلائیز ہیں، 22,000 وہ افراد ہیں جن کی سیلریز دعوت اسلامی نے دینی ہے۔ میں آپ کو محتاط کیلکولیشن بتا دیتا ہوں کہ اگر 20,000 ایک بندے کی سیلری ہو تو 22,000 افراد کی سیلری تقریباً 44 کروڑ روپے بن جاتی ہے، اور سال کے اگر ہم حساب بنائیں تو ایک روز یعنی پر ڈے 1.25-1.5 کروڑ روپے دعوت اسلامی کا صرف تنخواہ کا خرچ ہے، جو ہم نے علماء کو، قاری صاحبان کو اور دین کا کام کرنے والوں کو سیلری پے کرنی ہے۔ اس میں کوئی یوٹیلیٹی شامل نہیں ہے، کوئی لنگر شامل نہیں ہے، باقی جو ایکسپینس ہے وہ ابھی شامل نہیں ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی جان کر خوشی ہوگی کہ دعوت اسلامی سال کی 600 کے قریب مسجدیں بنا رہی ہے، ہر سال 600 مسجدوں کی تعمیر دنیا کے کونے کونے میں ہو رہی ہے۔ آپ خود ہی اندازہ کر لیں اس کے اخراجات کتنے ہوں گے۔ تو آپ کی زکوٰۃ، آپ کے عطیات کا سب سے پہلا حق وہ آپ کے اپنے غریب رشتہ داروں کا ہے، اور اس کے بعد آپ کے مسلمان پڑوسیوں کو آپ دیکھ لیجئے جو غریب ہیں، انہیں دیجئے، اور اس کے بعد میں گزارش کروں گا
کہ اتنا بڑا دین کا کام کرنے والی دعوت اسلامی کا ساتھ دیجئے تاکہ یہ دنیا بھر میں پیغام آگے بڑھتا رہے، گھر گھر نور قرآن پھیلتا رہے۔ الحمدللہ آج دعوت اسلامی کی برکت سے دنیا بھر میں غیر مسلم مسلمان ہو رہے ہیں، بے عمل مسلمان با عمل بن رہے ہیں، بے نمازی نمازی بن رہے ہیں، ماں باپ کے نافرمان ماں باپ کے فرما بردار بن رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی اس تحریک کا دل کھول کر ساتھ دینا چاہیے۔ تو امید رکھتا ہوں کہ اس بار اپنی زکوٰۃ میں، اپنے ڈونیشنز میں دعوت اسلامی کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ آخری ایک منٹ مزید لوں گا، چونکہ عید سے پہلے ہر مسلمان کو جو صاحب نصاب ہے اس کو فطرہ دینا واجب ہے، اور ہم بچپن سے فطرہ دیتے بھی آ رہے ہیں، ہمارے والد صاحب دیتے ہیں، لیکن کتنا فطرہ دیتے ہیں؟ پہلے 30 روپے تھا، پھر 40 روپے ہوا، مفتی منیب الرحمان صاحب نے 100 روپے اعلان کیا، تو پابندی سے ہم 100 روپے کا فطرہ دے کر آ جاتے ہیں۔ یاد رہے حدیث میں پوری روایت تو پڑھ لیا کرے نا، گندم کا فطرہ تو ضرور بتایا میرے آقا نے، مگر جو کا، کھجور کا اور کشمش کا فطرہ بھی بیان کیا ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کروڑوں سے اچھا بنایا ہے۔ میں آپ سے پوچھوں، بھائی آپ کے ڈی اے اسکیم میں کیوں رہتے ہیں، جھونپڑی میں کیوں نہیں رہتے؟ تو آپ کہیں گے اللہ نے نوازا ہے تو میں اچھے گھر میں رہتا ہوں۔ اچھا بھائی آپ پیدل سفر کیوں نہیں کرتے، گاڑی میں کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ کہیں گے اللہ نے پیسے دیے تو گاڑی لے لی۔ آپ کپڑے جو ہے وہ 15-20-25 روپے کے ٹاٹ کا لباس بھی پہن سکتے تھے، اتنے اچھے کپڑے کیوں پہنتے ہیں؟ آپ کہیں اللہ نے پیسے دیے تو اچھے کپڑے پہنتا ہوں۔ اللہ نے آپ کو نوازا، آپ نے اپنی ذات پر سب اچھی اچھی چیزیں خرچ کی، اچھی بات ہے، کرنے کی اجازت ہے، مگر جب رب کی باری میں دینے کی باری آتی ہے تو ہم 100 روپے کا ہی فطرہ دیتے ہیں جو گندم کا فطرہ ہے، حالانکہ 4 فطرے بیان ہوئے ہیں۔ تو یاد رکھیں یہ بھی اللہ کی نعمت کے شکر کا ایک انداز ہے، یا اللہ تو نے مجھے کروڑوں سے اچھا بنایا تو میں انشاءاللہ فطرہ بھی سب سے اچھا والا دوں گا۔ تو یہ شکرانے میں آج اس بار سے نیت کریں کہ انشاءاللہ جو ٹاپ کیٹیگری جس کی جتنی حیثیت ہے وہ اس حساب سے فطرہ دے، تو ماشاءاللہ جو بھی عاشقان رسول فطرہ جمع کرتے ہیں آپ انہیں دے سکتے ہیں، دعوت اسلامی بھی جمع کرتی ہے آپ انہیں بھی دیں، لیکن اچھی کوالٹی کا۔ اللہ کی راہ میں جب بھی خرچ کریں اپنا اچھا مال خرچ کریں، رب کریم آپ کو مزید عطا فرمائے گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے، ایک بار پھر دعا کرتا ہوں، آج یہاں ختم قرآن ہوا ہے، اللہ یہاں رحمتوں کی بارش برسائے، اس گھر والوں کے لیے برکتوں کا سبب بنائے۔ اور علماء فرماتے ہیں جہاں ختم قرآن ہو وہاں خاص دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بھی مبلغ دعوت اسلامی موجود ہیں، نعت خواں اسلامی بھائی ہیں، مزید کچھ دیر یہ محفل جاری رہے گی اور انشاءاللہ دعا بھی ہوگی۔ تو انشاءاللہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آج مانگی جانے والی ساری دعائیں قبول فرمائے اور ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے ایک اور جگہ ختم قرآن میں پہنچنا ہے، اس لیے مجھے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ مزید معاملات چلتے رہیں گے۔ صلو علی